أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورسولا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اس جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، اس جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں. سبحان اللہ. اس کمبل پوش پہ میں قربان، صورت بھی حسین، سیرت بھی حسین. وہ کعبہ ایمان قبلہ اجا، وہ وجہ وجود کون مکان. وہ شافی باشر ہاتھی کل، وہ ختم رسول، وہ مرکز دین. اوصاف کریں کیا اس کے بیان، یہ میرا قلم یہ میری زباں. فرمایا ست صدیقہ نے، خلق اس کا ہے قرآن مبین. کوئی ان کے بعد نبی ہوا نہیں، ان کے بعد کوئی نہیں، کہ خدا نے خود بھی تو کہہ دیا نہیں، ان کے بعد کوئی نہیں. کسی ایسی ذات کا نام لو جو امین بھی ہو جو امام بھی ہو. کوئی مصطفیٰ کوئی مجتبیٰ نہیں، ان کے بعد کوئی نہیں. کوئی ایسی ذات ہما صفت، کوئی ایسا نور ہما جہت نہیں، ان سے پہلے کوئی نہ تھا نہیں، ان کے بعد کوئی نہیں. کھلا ہے باب شراب خانہ، شراب رحمت لٹا رہے ہیں. حضور دست کرم سے مستوں کو جام کوثر پلا رہے ہیں. کرم کرم شاہ ہر دو عالم، کرم کرم رحمت مجسم. مسائب و رنج و غم جہاں پر، گٹائے بن بن کے چھا رہے ہیں. تڑپ تڑپ کر میں دن گزاروں، سسک سسک کر میں رات کاٹوں. کوئی تو کہہ دے یہ آ کے شاکر، حضور تجھ کو بلا رہے ہیں. سبحان اللہ. تیرے باغی تیرے شاطر بشر اچھے نہیں لگتے، تیرا سایہ نہ ہو جن پر فسر اچھے نہیں لگتے. تیرے اصحاب سے مجھ کو محبت کیوں نہ ہو آقا، کسی اونچے گنے ٹھنڈے شجر اچھے نہیں لگتے. سبحان اللہ. بے شک انتظامیہ کے لیے تو جا کے ٹھہر، کوئی لوگ نہیں جا کھلے بیٹھے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر اللہ، کریمان کرم سے اس قوم کو پھر شوکت صدیق عمر دے. اپنوں کے لیے دل عثمان عطا کر، غیروں سے نمٹنا ہو تو حیدر کا جگر دے. قرآن کو پڑھ کر دیکھ ذرا، ہے فرض کرام صحابہ کا. نبیوں کے بعد اس دنیا میں آلہ ہے مقام صحابہ کا. دین کے اوپر جانے دی، یہ تھا اسلام صحابہ کا. کچھ بدبخت سمجھتے ہیں ایمان ہے خام صحابہ کا. اے بدبخت ان پر تنقید نہ کر، تو دیکھ امام صحابہ کا. بدبخت و ظالم کیا سمجھے، بالا ہے بام صحابہ کا. مجھ کو ہے ناز امین اس پر کہ میں ہوں غلام صحابہ کا. لے شوق سے نام صحابہ کا،
گر چرچا عام شہابا کا گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ سبحان اللہ عقیدت اور محبت کے ساتھ بآواز بلند مدنی کریم کی ذات پہ درود و سلام تلاوت فرمائے اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ایک بار پھر اسٹیج والے علماء کرام اور میرے معزز سامعین میں تمام احباب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ درود پاک صرف وہ آدمی با آواز بلند تلاوت کرے جس کا یہ عقیدہ ہو یہاں پڑھوں تو پہنچایا جاتا ہے اور اگر وہاں جا کے پڑھوں تو خود کملی والے کو سنایا جاتا ہے اس عقیدے کی بنیاد پہ جھوم کے درود پڑھ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم قابل سب تعظیم و تکریم واجب الاحترام قابل قدر علماء کرام ارباب خاص و عام بزرگوں دوستوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میزبان مکرم برادر محترم خدا داد بے پناہ صلاحیتوں کے مالک جناب حافظ ہارون عدیم عباسی صاحب اس علاقہ میں نسبت قرآن سے جانی پہچانی شخصیت جناب حضرت قاری محمد اکمل صاحب صدیقی اور دیگر رفقاء کار احباب کی پرخلوص دعوت بھی اللہ تبارک و تعالی نے آپ حضرات سے ملاقات کا موقع عطا کیا ہے دعا کریں مالک قدیر ہم سب کی حاضری اپنی دربار میں قبول و منظور فرمائے آج معاملہ کچھ الٹ سا ہوا میں انتہائی کمزور آدمی ہوں ہر اعتبار سے اور کافی دیر سے میں اسٹیج پہ بیٹھا ہوں میں نے دن بھر بھی سفر کیا اور یہاں سے ہو کے بھی ایک طویل سفر ہے انشاءاللہ جیسے کوئی اچھی طرح تھک جاتا ہے میری یہ کنڈیشن ہے میرے بعد اسٹیج پہ حضرات تشریف لاتے رہے صاحبزادہ جناب قاضی مطیع اللہ سعیدی صاحب تشریف لائے حافظ طاہر بلال چشتی صاحب تشریف لائے اور دیگر احباب اپنی اپنی حاضری لکھوا کے چلے گئے زمین جنبت نہ جنبت کوئی محمد ہم ویسے کے ویسے آپ حضرات کی محبتیں جس پہ میں ہمیشہ فخر کرتا ہوں مجھے آپ پہ ناز ہے کہ اتنے بڑے بڑے صاحب قال و حال لوگوں کی گفتگو کے بعد آپ حضرات پورے اطمینان کے ساتھ تشریف فرما ہے میں دعا کرتا ہوں مالک سب کی حاضری اپنی دربار میں قبول و منظور فرمائے میں آپ تمام احباب کی خدمت میں گزارش کروں گا کامل توجہ ذوق اور محبت سے میری گفتگو سماعت فرمائیں گے ہم ایک دوسرے سے ایگریمنٹ کریں کہ جب تک آپ میرا ساتھ دیں گے چلتے رہیں گے لیکن یہ وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم فجر کی اذان سے پہلے اٹھیں گے انشاءاللہ
ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد عظمت قرآن زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ابھی سوا بارہ ہیں بڑا وقت ہے اور میں انشاءاللہ فجر کی اذان سے پہلے آپ کی جان چھوڑ دوں گا لیکن یہ یاد رکھیں کہ ایک بجے تو وہ بھی فجر سے پہلے ہی ہے دو بجے تو وہ بھی فجر سے پہلے ہی ہے لیکن میں آپ کی جان فجر سے پہلے چھوڑ دوں گا انشاءاللہ آپ کامل توجہ سے میری گفتگو سنیں گے دو چار محبت بھری باتیں دیکھیں آپ حضرات کے ذوق اور محبت دیکھتا ہوں تو سینے سے لگانے کو جی کرتا ہے اور اگر آپ کی آواز سنتا ہوں تو یوں لگتا ہے کوئی 10-12-15 لوگ موجود ہیں حالانکہ اتنا بڑا اجتماع ہے اور آپ حضرات سینکڑوں میں نہیں ہیں اس سے باہر ہیں ماشاء اللہ اس سے باہر ہے تو آپ کم از کم اپنی حیثیت کے مطابق تو بولیں سبحان اللہ آپ جتنے ہیں اتنی تو آواز آنی چاہیے سبحان اللہ یہ ذرا ایمان والے ہاتھ بلند کریں اور محبت سے جھوم کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ سلامت رکھے اللہ صدا گرستہ رکھے آمین کہہ دو ذرا سے آمین آمین یہ سیٹ کر کے ہم چھوڑ دیں میرا میٹھا عباسی صاحب کی آواز وچ چینج ہو گئی ہے تو قصور تو اڈا ہی یہ چھوڑ دو میں نے پتہ میں جتھے بول رہا اللہ راضی ہو گئے ویسے بہت اچھا چل رہا ہے ماشاء اللہ عدیم صاحب یہ آپ کی بے آرامی کی وجہ سے ہوا تھا یا وہاں سے پوچھا اللہ برکتیں دے آپ اسے سیٹ کریں اور چھوڑ دیں اللہ راضی ہو بلکہ تو میرے کول آپ میں تو میں بڑا مزہ آ سکتا سبحان اللہ قابل قدر دوستوں اور بزرگوں اللہ تبارک و تعالی نے انسانیت کی ہدایت کے لیے 124,000 انبیاء کرام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا سبحان اللہ سب سے پہلے پیغمبر جناب آدم علیہ السلام ہیں سب سے آخری پیغمبر محمد الرسول امام الکونین تاجدار مدینہ اولین و آخرین کے پیغمبر سرتاج الانبیاء امام الانبیاء سید الانبیاء فخر الرسل ہادی سبل مولا کل اولین و آخرین کے پیغمبر شافی معاشر پیغمبر شالار کائنات مجسمہ عبادات صاحب قرآن مبلغ فرقان سر چشمہ حق ہادی برحق نور الہدا احمد مصطفیٰ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جو عقیدہ دیا ہمیں جو نظریہ دیا ہے وہ بالکل شفاف اور روز روشن کی طرح عیا ہے آل سنت والجماعت کا نوکر اعلان کرتا ہے دنیا میں جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے سارے نبی شان والے سارے نبی مقام والے سارے نبی عزت والے سارے نبی عصمت والے سارے نبی بزرگی والے سارے نبی شرافت والے اور جتنے بھی پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے ہیں اپنے اپنے وقت پہ محنت کرنے کے بعد سارے کامیاب و کامران ہو کے اس دنیا سے تشریف لے گئے ایک سچی انبیاء کرام کے تسلسل میں میری اور آپ کے محبوب پیغمبر کائنات میں آخری نبی بن کے آئے ہیں میرے آقا کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرتے وہ دجال ہو سکتے بے ایمان ہے کذاب ہے بعض لوگ یہ جملہ کہہ دیتے ہیں کہ غلام احمد قادیانی
یعنی جھوٹا نبی تھا، میں کہا کرتا ہوں اسے جھوٹا انسان کہا جائے، جھوٹا نبی نہ کہا جائے، اس لیے کہ سچی اور جھوٹ